کارخانہ ہو چیک پوسٹ ہے اور اس کے قریبی جو ایک میدانی ہے یہاں پہ یہ دیسی ساختہ مجھے لگ رہا ہے ابھی بی بی ٹیم جو ہے اس کو اسکین کر رہی ہے اور مکمل تجزیہ آنے کے بعد پتہ چلے گا. 10 بندے جو ہیں وہ معمولی زخمی ہوئے ہیں, کوئی سیریس نہیں ہے. سر اس میں پولیس اہلکار کتنے ہیں؟ ایک پولیس اہلکار ہے لیکن اس کو پاؤں پہ معمولی چوٹ لگی ہے. مجموعی طور پر عام روٹین میں یہاں سیکیورٹی کے کیا انتظامات ہوتے ہیں سر؟ دیکھیں یہ چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ خیبر ڈسٹرکٹ کے ساتھ ہمارا بالکل باؤنڈری پہ پولیس پوسٹ ہے اور یہاں پہ یہ جو گھنٹے مار ہوتے ہیں یہ بڑی تعداد میں جمع ہوتے ہیں, تو اس کی نوعیت کا اندازہ تو بعد میں بی بی ٹیم لگائے گی. اور ابھی لگ اسی طرح رہا ہے کہ کوئی دیسی ساختہ ہی کوئی چیز تھی, دھماکہ خیز مواد شاید ہو, اور اس میں 10 بندے جو ہیں وہ معمولی. تفصیلات بتائیے گا پشاور کی اہم ناکہ بندی پر افسوسناک واقعہ ہوا. ناکہ بندی کے سائٹ پہ ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ ہم نے جو کاؤنٹر آئی ڈی اسٹریٹجی کا فینس آف پرانگ ہے, ہم نے وہ ویٹ نہیں کرتے فائر فائٹر کی طرح, ساری سرچنگ ایڈوانس میں کرتے ہیں, لیکن اس انفارچونیٹ ہو گیا اور اب ہم ذرا تھوڑا سا اور امپروو کریں گے. یہ جو انسیڈنٹ آپ پوچھتے ہیں, آپ نے دیکھا پہلے تو ہم نے پولیس آج کل ریسکیو کو زیادہ امپورٹنس دیتی ہے, وہ ریسکیو کے بعد تاکہ جتنی جانیں بچائی سکیں دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اس کے بعد ہم نے انویسٹیگیشن شروع کی ہے, ابھی ہماری کرائم کی یونٹ آئی ہے, پی ڈی یونٹ آئی ہے, اور اس کے بعد جو ہمیں فورینسک کیبنٹس ملے ہیں وہ سپلنٹرز ہیں ہینڈ گرنیڈ کے, یعنی کہ کوئی پلانٹ آئی ڈی نہیں کی گئی, آئی ڈی انسیڈنٹ نہیں ہے, یہ ہینڈ گرنیڈ لاک کر کے کوئی یا تو وہ بھاگ گیا ہے. ان شاء اللہ اس کے ایویڈنس ہم نے اٹھا لی ہے, کافی چیزیں ہمیں مل گئی ہیں جس سے انویسٹیگیشن کو ہم بہت اچھی لیے دیں گے. سر جی دستی بم کیسا تھا؟ دیسی ساختہ تھا, کوئی کریکر ٹائپ تھا؟ نہیں دیسی نہیں ہے, پراپر برانڈ جو آپ کہہ لیں کہ میں وہ انویسٹیگیشن پتہ چلی گئی, لیکن دیسی نہیں ہے.